اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم صلی اللہ علی النبی الامی و آلہ صلی اللہ علیہ وسلم صلاۃ و سلاما علیک یا سیدی یا رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم۔ حضرات گرامی، میں ناچیز حکیم محمد شہاب الدین نوری آپ کی خدمت میں ایک بہت ہی عظیم نسخہ لے کر حاضر ہوا ہے۔ انشاءاللہ تبارک و تعالی اس نسخے سے آپ کو بڑا فائدہ ملے گا، اور یہ نسخہ اتنا عظیم ہے، اتنا بہترین ہے کہ اس کے استعمال سے آپ چھوٹی سے لے کر بڑی بیماریوں تک، بڑی پریشانیوں تک سے بھی بچ سکتے ہیں۔ جیسا کہ ماحول کے حساب سے، موسم کے حساب سے یہ بیماری اور یہ پریشانی جس کا ذکر میں آگے کرنے جا رہا ہوں لاحق ہو جاتی ہے۔ اگر بارش میں آپ بھیگ جاتے ہیں، آپ کو سردی، کھانسی، بلغم، چھینکیں آنا، اس قسم کی تمام پریشانیاں آپ تک پہنچ جاتی ہیں، اور پھر وہ پریشانی آگے بڑھ کر آپ کو زیادہ نقصان پہنچا دیتی ہے۔ اس لیے بغور آپ سماعت فرمائیں گے انشاءاللہ العزیز آپ کو بڑا فائدہ ملے گا۔ جیسا کہ اگر کسی کو زکام ہو جائے، سردی ہو جائے تو اس کا نقصان بہت ہوتا ہے۔ سردی جسے زیادہ ہو جاتی ہے، زکام زیادہ ہو جاتا ہے، تو پھر اس سے تکلیف یہ ہوتی ہے کہ زیادہ سردی اور زکام والے کو ہڈی بخار بھی آ جاتی ہے۔ اس کے ہڈی میں بخار، یعنی جسے اندرونی بخار کہا جاتا ہے، وہ بخار ہو جاتا ہے، اور سردی کی وجہ سے بخار، اور پھر بخار کی وجہ سے پورے بدن میں درد، پورے بدن میں سستی، بدن کا ٹوٹنا اور مایوسی سا انسان کو آ جانا، اور بدن کا فریش نہ لگنا، بالکل ایسا محسوس ہونا جیسا کہ وہ کتنا زیادہ بیمار ہو گیا ہے، اور اس طرح سے وہ فریش نہیں ہو پاتا ہے، اپنے آپ کو تندرست محسوس نہیں کرتا ہے۔ کہ زکام ہونے اور سردی ہونے سے یہ سارے مسائل آ جاتے ہیں، اور پھر اس کے بعد اس میں سردی زور پکڑ جاتی ہے، تو پھر اب اسے کھانسی کی بھی شروعات ہو جاتی ہے، اور اگر کھانسی شدت اختیار کر جائے تو ہوتا یہ ہے کہ کھانسی کے شدت اختیار کرنے پر پھیپھڑوں پر سوجن آ جاتی ہے، سانس کے نالیوں میں سوجن آ جاتی ہے، جس کی وجہ سے دمہ جیسی شکایت ہو جاتی ہے، سانس کا لینا دشوار ہو جاتا ہے، اور اگر سانس کا لینا دشوار ہو جائے اور انسان سانس اطمینان سے نہ لے سکے تو پھر اسے ارجنٹلی طور پر فوراً کے فوراً اسے ہاسپٹل میں لے جا کر ایڈمٹ ہی کرنا پڑتا ہے، اور یہاں تک کہ اسے آکسیجن کی بھی ضرورت پڑ جاتی ہے، جس میں سانس لینے کے لیے مدد ہوتی ہے، اور پھر مریض کی حالت خراب ہوتی چلی جاتی ہے۔ اگر علاج فوراً بہتر اور درست نہ ہوا تو مریض کو بہت ہی مصیبت کا سامنا کرنا پڑتا ہے۔ میں ایک نسخہ بتاؤں گا جس میں چند چیزیں شامل ہیں، اگر آپ اسے استعمال کریں گے انشاءاللہ تبارک و تعالی آپ زکام سے بچیں گے، چھینکوں سے بچیں گے، سردی سے بچیں گے، اور پھر اگر اس سے بچ جائیں گے تو ہڈی کے بخار سے بھی بچ جائیں گے، سفرے سے بھی انشاءاللہ تعالی بچ جائیں گے، آپ کا بدن سست نہیں پڑے گا، آپ بیمار سے نہیں لگیں گے، اور اس طرح سے آپ جو ہے بہت ساری پریشانیوں سے محفوظ رہ سکتے ہیں۔ بغور آپ سماعت فرما لیں کہ نسخہ کیا ہے۔ اس نسخے میں جو پہلی چیز ہے وہ ہے گل بنفشہ۔ گل بنفشہ ایک جڑی بوٹی ہے، اس کو آپ دکان پر جہاں آیورویدک دوائیں ملتی ہیں آسانی سے خرید سکتے ہیں۔ آپ کو اس دوا میں اسے 3 ماشا یعنی 3 گرام شامل کرنا ہے، اور دوسری دوا اس میں ہے گاؤ زبان۔ گاؤ زبان ایک بہت ہی قیمتی اور بہت ہی مشہور جڑی بوٹی ہے، آپ جیسے دکان والے سے کہیں گے فوراً آپ کو دے دے گا۔ گاؤ زبان اس میں آپ کو 2 ماشا یعنی 2 گرام شامل کرنا ہے، اور پھر اس میں تیسری چیز ہے بادیان۔ بادیان سونف کو کہتے ہیں، 3 گرام آپ بادیان کو اس میں شامل کریں گے،
اور چوتھی جو جڑی بوٹی ہے یہ ہے تخم ختمی۔ تخم ختمی کو آپ اس میں 3 ماشا یعنی 3 گرام شامل کریں گے۔ عناب ایک پھل آتا ہے جو چھوٹے بیر کی طرح اس کے پھل ہوتے ہیں، چھوٹے بیر کے پھل کی طرح اس کے پھل ہوتے ہیں، آپ اس میں اسے 5 دانہ شامل کریں گے۔ اصل السوس یعنی جسے ہم اپنی زبان میں ملیٹھی کہتے ہیں، میٹھی لکڑی بھی کہتے ہیں، آپ اسے اس میں 3 گرام شامل کریں گے۔ اور جو اس کے بعد کی جو چیز ہے وہ ہے مویز منقع۔ مویز منقع کے 7 دانے آپ اس میں شامل کریں گے۔ مویز منقع کیا ہے؟ یہی منقع جو بڑے دانے والا منقع ہوتا ہے، اس کے اندر بیجیں ہوتی ہیں، بیج جس کے نکال دیے جاتے ہیں اسے مویز منقع کہا جاتا ہے۔ اور اس کے بعد ہے سپستاں، ایک جڑی بوٹی یہ ہے، یہ پھل کی طرح ہوتا ہے، اس کے 9 دانے اس میں آپ کو شامل کرنا ہے۔ اس کے بعد جو چیز ہے وہ ہے پرسیاؤ شاں۔ پرسیاؤ شاں کو آپ اس میں 2 ماشا لے لیں گے۔ اور ان دوائیوں کو اور دوائیوں کی طرح کوٹنا پیسنا نہیں ہے، بلکہ ان تمام چیزوں کو اکٹھا کرنا ہے۔ اکٹھا کرنے کے بعد رات کے وقت تازہ پانی میں اسے بھگو کر رکھ دینا ہے، اور جب صبح اٹھیں گے کسی باریک کپڑے میں لے کر اسے اچھی طرح نچوڑ کر اس پانی کو الگ برتن میں لے لیں گے، اور اس کے بعد پھر اس میں شربت بنفشہ 2 تولہ یعنی 20 گرام اس میں شامل کر کے آپ اسے استعمال کریں گے۔ اگر شربت بنفشہ نہ ملے تو 20 گرام شکر بھی اس میں ڈال کر آپ استعمال کر سکتے ہیں۔ چند دنوں میں انشاءاللہ تبارک و تعالی آپ کا بخار، آپ کا بلغم، نزلہ زکام، بدن میں درد اور نزلہ زکام کھانسی کی وجہ سے جو بھی معاملات درپیش ہوئے تھے انشاءاللہ العزیز وہ سب کے سب ٹھیک ہو جائیں گے۔ دوسری بات کہ اگر اتنی چیزیں آپ کو نہ ملیں تو آپ 2 چیزیں اس میں شامل کر لیں، 2 سے 3 چیزیں شامل کر لیں گے انشاءاللہ العزیز، تب بھی آپ کو فائدہ ملے گا۔ جیسے کہ ملیٹھی، اور ملیٹھی وہ جس کا چھلکا اتار دیا جائے، یہ الگ سا نسخہ مختصر سے بتا رہا ہوں، اتار دیا جائے اس کو لے لیں، اور زوفائے خشک ایک جڑی بوٹی ہے اس کو لے لیں، اور گول مرچ جو سیاہ ہوتی ہے، یہ سب کو 2 کو، ملیٹھی کو 6 گرام، زوفائے خشک کو 6 گرام اور کالی مرچ کو 2 گرام لے کر اسے بھی کوٹ چھان کر گولی بنا لیں، اور گولی بنا کر استعمال کریں۔ اللہ تعالی کرم فرمائے، اور جو آپ کے لیے آسان ہو اسے کر لیں، اور جو چیز سمجھ میں نہ آئے میرے نمبر پر رابطہ کریں۔ میرا نمبر ہے 9923534050 8329357850۔ اور اس قسم کی اور بھی دوائیں اگر آپ چاہیں تو ہمارے مکتب سے نوری شفا خانہ سے آپ منگا سکتے ہیں، اور اس نمبر پہ آپ رابطہ کر کے حاصل کر سکتے ہیں۔ اللہ رب العزت ہمیں دنیا کے تمام لوگوں کو تمام امراض سے محفوظ فرمائے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ تعالی وبرکاتہ۔